چلیں انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہینا پہلے آپ ٹرن لیجئے 3 لائن پڑھیے اور پھر فاطمہ آپ. بلکہ 20 آیت ہے نا 5 کر کے پڑھ لیجیے. 5 ہینا آپ آیت پڑھیے 5 فاطمہ پڑھ لیجیے پھر 5 آپ پڑھ لیجیے 5 فاطمہ. اعوذ باللہ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ المرسلات مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والمرسلات عرفا عرفا فلفا والآصفات أصفا والناشرات نشرا والفارقات فرقا واؤ نہیں ہے والملکیات بیٹا دھیان سے پڑھو سب جگہ جہاں واؤ ہے وہاں واؤ پڑھو وہاں کیا فا ہے فا پڑھو. فل فارق فالملکیات ذکرا عسرا او نصرا نصرا بس او 5 نصرا آیت بس 5 آیت. اوکے فاطمہ 5 آیت آپ پڑھیے. عذرا أو نصرا إنما تو توعدون نہیں ہے تو ادونا توعدون لواقع لواقع ادھر آؤ فن. فإذا نجوم تمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا 10 ہو گئی آیت. اب آپ پڑھیے ہی نا 5 آیت آپ وإذا الرسول نہیں واؤ کہاں ہے سین کے ساتھ تو کوئی واؤ نہیں ہے. سب حرکت ہے. وإذا الرسول رسول تیزی سے پڑھنا ہے. رسول اقتت ہاں. إليه يوم نہیں یہ لام ہے. إليه يوم ہاں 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 ایک منٹ یہ لام ہے اور یہ کیا ہے لام کے ساتھ کیا ہے إليه يوم عین کا ہے. ایک منٹ رکو پہلے چھوڑ دو آگے کا چھوڑ دو یہ بتاؤ مجھے یہ کیا ہے لکھا ہوا. اسپیلنگ بتاؤ. ہاں اچھا لام ذیلی لام یا زبر لئی یہ لام نہیں ہے نا یہ لام نہیں ہے یہ حمزہ ہے. لی آئی یہ حمزہ ہے یاد رکھنا اب. اوکے اوکے لی آئی یومن اجلت اجلت یوم الفصل وما ادراک ما یوم الفصل ویل یومئذ للمکذبین. اوکے اب آپ پڑھیے فاطمہ. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين. گڈ جاب. اوکے ہینا آپ پڑھیے. 20 ہو گئی نا آیت. یس ہو گئی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فجعلناہ فجعلناه فی قرار
मकीन। फी करारिम قرار मकीन। अब यहाँ पे तनवीन है रा के नीचे और आगे मीम है। मीम जो है वो हुर्फ यरमलून में से होता है, ठीक है। हुर्फ यरमलून कितने होते हैं, एक कॉपी पेंसिल के ऊपर लिख लीजिए। या, रॉ, मीम, लैम, या रॉ, यरमलून। खुद से सोचिए स्पेलिंग यरमलून। या, या रॉ, मीम, रो मीम लैम, लाम वाव वाव। और नून। या यर, वो दो नुक्ते वाले ना, नीचे दो हाँ, नुक्ते जाते दो हैं। नुक्ते वाली है, ठीक है। अब यरमलून जो है वो 6 लफ्जों से बनता है। या, पहले या, फिर रा, यर, मीम, लाम, मल, वाव, नून, ठीक है। 6 लफ्ज आते हैं इसके अंदर, 6 अल्फाबेट है। यरमलून। अब ये जो 6 लफ्ज हैं, जैसे आपने थ्रोट लेटर 6 याद किए थे ना, हा, हमजा, आइन, हा, यस हा। यस अब यस आपने यस यस। ये हुरूफ यरमलून भी ऐसे ही याद करना है। या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। होता ये है, जब आप देखते हैं कि तनवीन है, ठीक है, तो हम जी हमेशा देखते हैं तनवीन के बाद थ्रोट लेटर तो नहीं आ रहा। अगर थ्रोट लेटर यस आता है तो हमें पता होता है हम नहीं खींचते, ठीक है, इजहार करते हैं, यस। हम नहीं खींचते। इसी तरीके से अगर यहाँ पर थ्रोट लेटर नहीं है तो दूसरे नंबर पे हम देखते हैं कि यरमलून का लेटर तो नहीं है। यरमलून का लेटर कौन सा होता है, या, रा, मीम, लाम, रो नून। लाम नून या रा मीम ला लाम नून नून। या, रा, यर, या रो या रा लाम, यर मल, वाव, नून, कर नून। ठीक है। यरमलून। एक सेकंड यर रुकिए। या, रा, मीम, लाम, वाव और नून, ठीक है। यरमलून। इसका ये या, इसका ये रा, इसका ये मीम, इसका ये लाम और फिर इसका ये वाव और इसका ये नून। यरमलून, ठीक है। 2 लफ्ज ये हो गए, 2 ये हो गए, 2 ये हो गए, इसमें क्या ठीक है। करना है? इसको याद करना है यरमलून। ये आपको लेटर, जैसे आपने थ्रोट लेटर याद किए थे, हा, हमजा, आइन, तो हा, इसमें इसमें खींचना नहीं है? खींचना है, अभी वही बता रही हूँ। है ओके अच्छा, अच्छा। अब आपने इसके अंदर ये याद रखना है कि सिर्फ 2 लेटर इसके अंदर इसमें यरमलून में ऐसे होते हैं जिसमें हम नहीं खींचते। एक रा में, ये वाले रा में, और ये वाले लाम में। मैं इसको सर्कल कर देती हूँ। लाम और रो में नहीं खींचना? ये रा और लाम जब आते हैं तो उसमें नहीं खींचते। बाकी ओके, बाकी रो सारे और खींचते। लाम। बाकी इसके अलावा या, मीम, या मीम वाव लाम वाव और नून। नून, इनमें खींचना होता है, ठीक है। या मीम वाव नून। ठीक ओके। है, और आपने इसको कहते हैं हुरूफ यरमलून। और इस जो जो ये रूल है ना, इसको कहते हैं इदगाम। इद, जी, एच, ए, एम। लाइक मैं ये नहीं बोलूंगी कि यहाँ हुरूफ यरमलून आया है आपने खींचना है, यहाँ पे हुरूफ यरमलून का लाम रा आ गया या नहीं खींचना, इतना लंबी चीज नहीं बोलते। बस बोलते हैं यहाँ इदगाम करना है। क्या कहते हैं? इसका जैसे हम कहते हैं ना, यहाँ इख्फा करना है या इजहार करना है, ये कलकला है। इसी तरह इसको यस कहते हैं इदगाम। क्या कहते हैं? इसका इदगाम, ठीक है। इदगाम इदगाम गुन्ने के साथ करना है। ये गुन्ने के साथ है, यहाँ खींचना होता है, और ये गुन्ने के साथ नहीं होता, ठीक है। इदगाम गुन्ने के साथ, इदगाम बगैर गुन्ने के साथ, और हम यूं भी बोल सकते हैं इदगाम विद गुन्ना, इदगाम विदाउट गुन्ना, ठीक है। इसमें हमें नहीं खींचना, यहाँ मैंने टिक लगा दिया, इसमें हमें खींचना है, ठीक है। इस रूल को स्क्रीनशॉट ले कहते ली हैं। मैंने। हाँ, 1 मिनट, एंड में स्क्रीनशॉट ले लेना जब मैं सब लिख दूँ।
इस Okay. रूल को कहते हैं इदगाम। इस रूल में ये 6 लेटर आते हैं, या रा मीम लाम वाव नून। देखना हमें ये होता है कि नून साकिन कहीं पर लिखा है कुरान में, या फिर अगर कुरान के अंदर तनवीन लिखी हुई है, डबल फतहा, डबल कसरा और डबल दमा, और उसके बाद Yes. का लेटर इस बॉक्स में से हो, या हो, रा हो, मीम हो, लाम हो, वाव हो, नून हो, तो हमें फौरन सोचना है कि ये इदगाम तो है, क्योंकि तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद या रा मीम लाम वाव नून आ रहा है। लेकिन ये कौन सा इदगाम है, हम खींच के पढ़ के खींचेंगे, गुन्ना करेंगे या नहीं करेंगे। अगर तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद रॉ है या लाम है तो हम खींचेंगे नहीं, हम इजहार की तरह पढ़ेंगे, जैसे इजहार में बगैर खींचे पढ़ते हैं ना, वैसे पढ़ेंगे। लेकिन अगर तनवीन और नून साकिन के बाद या मीम वाव नून आते हैं तो हम खींच के पढ़ते हैं। यहाँ तक अच्छी से समझ आ गया? Yes. चलो अब इसका Yes. स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। और ये आपने अब नेक्स्ट क्लास में जब आप प्रैक्टिस अपनी करेंगे तो इख्फा इजहार के साथ साथ अब इदगाम की भी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है? ले लिया स्क्रीनशॉट? Yes, ले लिया। फातिमा? एक मिनट। नहीं। ले लिया। ले लिया। अब आपने यहाँ पर एक चीज और याद रखनी है। याद क्या रखनी है? कौन से रूल को हम सबसे पहले देखते हैं, ठीक है? क्या Okay. याद रखना है आपको? सबसे पहले हम कौन से रूल को ले देखते हैं कुरान पढ़ते हुए? अगर हमारे पास तनवीन आ रही है, ठीक है, Yes. अगर हमारे पास तनवीन आ रही है Yes. या फिर हमारे पास नून साकिन आ रहा है, ठीक है, नून के ऊपर साकिन का निशान है, तो हम सबसे पहले कौन से रूल को देखते हैं? नंबर 1, हमें देखना होता है कि थ्रोट लेटर तो नहीं है। जहाँ ठीक है, ना वही हो। थ्रोट लेटर तो नहीं है। थ्रोट लेटर कौन से होते हैं? हमजा, हमजा, हा, आइन, हा, आइन, हा, आइन, गई को, हा गई और को। मीम और हाँ। कॉ। ठीक है, हमें देखना होता है कि थ्रोट लेटर तो नहीं है। अगर हमने देखा कि थ्रोट लेटर है तो हम गुन्ना नहीं करेंगे और पढ़ के आगे निकल जाएंगे, ठीक है। अगर फर्ज करो इन 6 लेटर्स में से नहीं है मगर तनवीन नजर आ रही है आपको, नून साकिन नजर आ रहा है, तो हम रूल नंबर 2 चेक करेंगे कि तनवीन नजर आ रही है, नून साकिन नजर आ रहा है, नेक्स्ट लेटर थ्रोट लेटर नहीं है, तो फिर हम चेक करेंगे इदगाम का लेटर तो नहीं है। इदगाम के लेटर कौन से होते हैं? अभी आपने सीखे हैं। रोल नाम। या नहीं, रॉ लाम या में तो खींचना नहीं है। नून, ला इदगाम के सारे क्या होते नून, हैं? नून या वाव या, रो या रॉ या रो या ओ, लाम मीम लाम वाव नून। मीम लाम लाइन से याद वाव करें ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे। यार मलून, तो एक एक लफ्ज आपके जहन में या खूब आता रो रहे। मीम लाम नून। या रो मीम लाम नून। नहीं, एक बीच में आप लोग मिस कर रहे हो। गिनो जरा, आप जो बता रहे हो 6 और वाव वाव वाओ और नून, ठीक है। तो आपने रूल नंबर 2 क्या सीखा? रूल नंबर 1, जब भी आप तनवीन देखेंगे या नून साकिन देखेंगे तो आप देखेंगे कि थ्रोट लेटर है या नहीं है। अगर थ्रोट लेटर हुआ तो आपने खींचे बगैर पढ़ के गुजर जाना है। लेकिन अगर वहाँ थ्रोट लेटर नहीं है तो फिर हम इदगाम का लेटर देखेंगे कि इदगाम के ये 6 लेटर्स में से तो नहीं है। तो इदगाम के 6 लेटर क्या होते हैं? या, रॉ, मीम, लाम, या वाव, रो नून। नाम ठीक है, नून। अगर इनमें से है तो आप खींचेंगे। लेकिन फर्ज करो या, रा, मीम, लाम, वाव, नून नहीं है। हाँ, अगर या, रा, मीम, लाम, वाव, नून में से नहीं है तो फिर आप थर्ड रूल देखेंगे। थर्ड रूल क्या होता है? अगर ये 6 भी नहीं है, ये 6 भी नहीं है, तो कोई और होगा। हो सकता है फा हो सकता है सीन हो सकता है शीन हो, कोई भी लेटर हो। ओके, एनी लेटर। ओके, तो फिर वो क्या होता है? इख्फा। क्या होता है? इक्फा। इख्फा। सही है। और अगर थ्रोट लेटर होता है तो हम फिर क्या करते हैं? हम इजहार। उसको बेसिकली कहते हैं इजहार। क्या कहते हैं? इजहार। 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 तो अब आपको समझ में आया सारा फर्क अच्छे तरीके से? सबसे पहले हम रूल नंबर 1 में देखते हैं इजहार की लेटर तो नहीं है, थ्रोट लेटर इजहार लेटर, ठीक है। कि हा हमजा इन्हा का इनका तो नहीं है। अगर नहीं है तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद, सेकंड हम इदगाम देखते हैं। इदगाम अगर या, रा, मीम, लाम, वाव, नून कोई इन 6 लफ्जों में से है
تو پھر ہم کھینچ کے پڑھیں گے. اگر را ہے تو را پہ نہیں کھینچ کے پڑھتے, مگر وہ ادغام ہوتا ہے مگر ہم کھینچتے نہیں ہیں صرف. ٹھیک ہے, یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ ادغام ضرور ہے مگر ہم کو ان دو پہ کھینچنا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر ادغام نہیں ہے تو پھر کوئی بھی اینی لیٹر, کوئی بھی لیٹر آ جائے, اینی لیٹر, تو وہ کیا ہوتا ہے, یعنی آپ کو الگ سے میں اگر آپ کو الگ سے یاد کرنا پڑے اقفا لیٹر کون سے ہوتے ہیں تو آپ کو اتنے سارے لیٹر یاد کرنے پڑیں گے. تو آپ کو صرف اتنا سا کام کرنا ہے, الف سے لے کے یا تک میں آپ نے تھروٹ لیٹر ہٹا دیے, یرملون لیٹر ہٹا دیے, تو جتنے بھی لیٹر بچتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, جتنے حروف بچتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, اخفا کے لیٹر ہوتے ہیں. وہ کیا ہوتے ہیں, اخفا کے لیٹر ہوتے ہیں. یعنی کہ ٹوٹل تین چیزیں ہوتی ہیں, یا اظہار کے لیٹر ہوتے ہیں یا ادغام کے لیٹر ہوتے ہیں. اگر اظہار نہیں ہے, ادغام نہیں ہے, تو جتنے بھی لفظ بچتے ہیں وہ کس کے ہوتے ہیں, اخفا کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھے سے سمجھ آ گیا. آ گیا. اب اس کو آپ اسکرین شاٹ لے لو تاکہ اب آپ جب بھی پریکٹس کرو یہ 2 پیج آپ نے اپنے سامنے رکھنے اور پھر پریکٹس کرنا ہے. لے لی اسکرین شاٹ, فاطمہ لے لی. لے لیے. ہو گیا, یس ہو گیا. اوکے. اب ہم آتے ہیں اپنے لیسن کے اوپر. اب آپ نے یہ ساری چیزوں کو دھیان رکھتے ہوئے پڑھنا ہے. جیسے ہی آپ کو تنوین نظر آئے کہیں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ اگلا لیٹر کیا ہے. ٹھیک ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الی قدر معلوم, إلى قدر معلوم. اب یہاں تنوین تھا, نیکسٹ لیٹر میم ہے. میم کون سی کیٹیگری میں ہے, فرسٹ میں, سیکنڈ میں یا تھرڈ میں, سیکنڈ. سیکنڈ میں. تو یہ کون سا رول ہے, اس رول کو کیا کہیں گے ہم, سیکنڈ والے کا رول کا نام کیا ہے, ادغام. ادغام, ادغام. اوکے, تو اب ہم اس کو کیسے پڑھیں گے, کیونکہ ہمیں کھینچ کے پڑھنا ہے. قدر معلوم, مگر کھینچتے تو ہم اخفا میں بھی ہیں اور کھینچتے تو ہم, ہاں, تو کھینچتے تو ہم ادغام میں بھی ہیں. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے نا, آپ ادغام کی وجہ سے کھینچ رہے ہیں یا آپ اخفا کی وجہ سے کھینچ رہے ہیں. ابھی تک تو آپ نے صرف اخفا سیکھا تھا, اب آج آپ نے ادغام بھی سیکھ لیا, کیونکہ یہاں پہ بھی ادغام آ رہا ہے, یہاں پہ بھی آ رہا ہے, یا را میم لام واو نون میں دیکھیں یا آ رہا ہے, واو آ رہا ہے یہاں پہ تنوین کے بعد, یہاں پر حمزہ کے بعد فا آ رہا ہے. تو نہ یہ تھروٹ لیٹر ہے نہ یہ ادغام لیٹر ہے. فا نہ تھروٹ لیٹر ہوتا ہے نہ ادغام لیٹر, تو اس کا مطلب یہ اخفا ہے. تو یہاں جو آپ کھینچیں گے یہ اخفا کی وجہ سے کھینچیں گے, یہاں جو آپ کھینچیں گے وہ یا ادغام کی وجہ سے کھینچیں گے. ٹھیک ہے, یہاں جو آپ کھینچیں گے ادغام کی وجہ سے. سیکھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ جب کھینچ رہے ہیں تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ اخفا کی وجہ سے کھینچ رہے ہیں, ادغام کی وجہ سے کھینچ رہے ہیں, نون شدت کی وجہ سے کھینچ رہے ہیں, کس وجہ سے کھینچ رہے ہیں, یا اخلاب آیا اس ابھی اخلاب آپ نے نہیں پڑھا لیکن اخلاب کی وجہ سے کھینچ رہے. تو اب آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کھینچ کیوں رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ نے پریکٹس کرتے وقت خود سے غور کرنا ہے کہ دیکھو یہاں پہ نون ساکن آیا تھا یا یہاں پہ تنوین آیا تھا, تو دیکھو اب ہم یہ کھینچ رہے ہیں. یہاں دیکھیں یہ نون ساکن ہے, اب یہاں پہ آپ نے نون ساکن کے بعد دیکھا تو پہلا لفظ آپ نے دیکھا, یہاں تو ادغام, یہاں پہ تو پہلا رول نہیں ہے, تھروٹ لیٹر نہیں ہے, ہاں حمزہ عین ہاں غین کا تو نہیں ہے, تو آپ نے سیکنڈ رول میں جانا ہے. سیکنڈ رول میں آپ نے دیکھا یا را میم لام واو نون تو نہیں ہے, جب آپ نے دیکھا یہ بھی نہیں ہے تو پھر آپ نے کہا ارے پھر تو تھرڈ والا ہی ہوگا نا, پھر تو کیا ہے یہ تھرڈ رول کون سا ہے, اخفا. تو پھر آپ کو خود پتا چل جائے گا کہ اچھا یہ اخفا ہے. ٹھیک ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فقدرنا فنعم القادرون فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. اب ادھر دیکھیے, تنوین ہے اور تنوین کے بعد دوسرا لفظ لام ہے. لام ادغام کا لفظ ہے, لیکن ہم نے کیا پڑھا, لام میں ہم اسکریچ نہیں کرتے ہیں. جب ہی ہم یہاں پہ کیسے پڑھیں گے, یومئذ لل, یومئذ لل, کھینچ نہیں رہی میں ایسے نہیں پڑھی, یومئذ میں تو نہیں کھینچ رہی, یومئذ لل, اس وجہ سے ادغام, اس وجہ سے ادغام سمجھنا ضروری ہے
کہ کہاں پہ کھینچ کے پڑھتے ہیں ادغام میں، کہاں نہیں کھینچ کے پڑھتے. اسی لیے اخفا اور اظہار کو سمجھنا ضروری ہے کہ کہاں پہ اخفا میں ہم کھینچ رہے ہیں اور اظہار میں ہم نہیں کھینچ رہے. اب سمجھ میں آ گیا کیوں سیکھتے ہیں ہم یہ رولس؟ تاکہ ہمیں اچھی طریقے سے سمجھ میں آئے کہ ہمیں کہاں کھینچ کے پڑھنا ہے اور کہاں نہیں کھینچ کے پڑھنا، تاکہ ہماری یہ قرآن میں غلطیاں ختم ہو جائیں. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ كِفَاتًا ألم نجعل ألم نجعل الأرض كِفَاتًا فاتا أَحْيَاءً وَأَمْوَاتًا أحياء وأمواتا وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وجعلنا وجعل فيها رواسي رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين وإذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ذليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر صفر ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون لا يؤذن ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين شاید بار بار آ رہی ہے تو اچھے سے آپ کو پڑھنے آ جانا چاہیے. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين. اوکے تو 10 آیت اور رہ گئی ہیں تو میں کرا دوں یا پھر نیکسٹ کلاس میں کراؤں؟ کرا دو. اوکے. ان المتقین فی ضلال وعیون في ظلال وعيون
وفواكه وفواكه مما يشتهون مما يشتهون كلوا واشربوا كلوا واشربوا هنيئا هنيئا بما كنتم تعملون بما كنتم تعملون إنا كذلك إنا كذلك نجزي المحسنين نهج نج نج جیم پہ کلکلا کرنا ہے نجزي المحسنين نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون كلوا وتمتعوا قليلا قلیلا آگے حمزہ آ رہا ہے نا قليلا إنكم مجرمون إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث وبأي حديث بعده يؤمنون بعده يؤمنون صدق اللہ العظیم. سو الحمدللہ آپ کا ایک پارہ اور ختم ہو گیا آج 29 اور اب آپ لوگوں کا جو لیسن ہے وہ آیت 21 سے لے کے آیت نمبر 50 تک ہے ٹھیک ہے کیونکہ ایک آیت تو بیچ میں بار بار ریپیٹ ہی ہو رہی ہے وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ کے سو بہت زیادہ آیتیں نہیں ہیں اور آسان ہیں آیتیں پریکٹس کرنے کے لیے تو انشاءاللہ اچھے سے پریکٹس کیجیے گا ٹھیک ہے دعا پڑھ لیتے ہیں ہینا کی تو اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں ہاں اسکرین شاٹ لے لیجیے ایک سیکنڈ 20 آیت سے ہے نا آپ کا اسکرین شاٹ ٹھیک ہے پہلے آپ یہ والا لے لیجیے پارٹ پھر میں نیچے کرتی ہوں ہاں ایک منٹ ہاں لے لیا لے لیا ایک یہ والے لے لیجیے 3 مجھے لگتا ہے آپ کو اسکرین شاٹ 3 لینے پڑیں گے وہ کہاں سے لے گا کہاں تک ہے سرٹی اصل میں نیٹ میرا ہو گیا تھا آیت نمبر 21 سے لے کے اینڈ آف دا سورہ تک ہے 21 سے لے کر اینڈ آف دا سورہ تک ہے یہ کہاں تک سورہ میں نے کے اسکرین ختم شاٹ نہیں لی اوکے یہاں سے لیجیے اسکرین شاٹ لے لیا کہاں سے یہاں سے ایک سیکنڈ اچھا ہمارے نیٹ میں ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا لے لی اور اب یہ والا بھی لے لیجیے لے لیا ٹھیک ہے تو انشاءاللہ اب یہاں 21 سے لے کے آیت کا اینڈ جو ہے 50 آیت تک ہے ٹھیک ہے تو 21 سے 50 تک آپ لوگوں کا لیسن ہے اس کو انشاءاللہ اچھے سے پریکٹس کیجیے گا کیونکہ پھر چھٹی کے بعد جب آپ لوگ آتے ہیں تو لیسن اچھا پریکٹس نہیں ہوا ہوتا ٹھیک ہے اس دفعہ لیسن کو بہت اچھے سے پریکٹس کرنا ہے اور الحمدللہ جب پارہ ختم ہوتا ہے تو انشاءاللہ 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمارا ایک پارہ اور ختم ہو گیا ٹھیک ہے تو آج آپ لوگوں کا 29 پارہ الحمدللہ ختم ہو گیا اب ہم نیکسٹ کلاس سے منڈے سے 28 پارہ شروع کریں گے تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ لیسن بڑھاتے جائیں گے کیونکہ اب آپ لوگ کو آہستہ آہستہ رول کی تو سمجھ میں آ رہی ہے
تو اچھا اگر آپ کا روا ہے، رول اچھے سے سمجھ میں آ رہا ہے، تو ہم آگے اور رول بھی سیکھتے جائیں گے اور ہم اپنے لیسن کو بھی تھوڑا زیادہ کرتے جائیں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نشہد ان لا الہ أشهد الا أن لا انت، إله إلا أنت نستغفرک و نتوب الیک. نستغفرک و نتوب الیک. نستغفرك ونتوب سبحان إليك. ربک رب العزت عما یصفون، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، السلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وبرکاتہ. بھولنا نہیں ہے، 2 رکعت نماز ضرور پڑھنا ہے. پارہ ختم ہونے کے لیے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اور نیا پارہ جو آپ کا شروع ہوگا اس کے لیے دعا کرنی ہے کہ وہ بھی اچھے سے جلدی ختم ہو. ٹھیک ہے انشاءاللہ. السلام علیکم. تو اب آپ لوگ رک رہے ہو یا پھر آپ لوگ